دوستو آج میں ایک ایسی حقیقت سے پردہ فاش کرنے جا رہا ہوں جس کے بارے میں نہ تو آپ نے کبھی سنا ہوگا اور نہ ہی کبھی دیکھا ہوگا۔ ایک فرشتہ جو چین میں آسمان سے زمین پر گر گیا، اور یہ اس وقت انٹرنیٹ کی دنیا کی سب سے وائرل تصاویر ہے۔ اس فرشتے کے پیچھے چھپی حقیقت سے آپ نا آشنا ہیں، اس کے پس پردہ چھپی حقیقت سے پردہ اٹھانے جا رہا ہوں۔ انسان سے بہت زیادہ مشابہ یہ مخلوق جو ایک فرشتہ لگتی ہے، اس کی پشت پر دو پر ہیں، اور یہ آسمان سے چین کے دارالحکومت بیجنگ پر گرا۔ لیکن اس سے پہلے کہ آپ کی سانس رکے، آپ کو بتاتے چلیں کہ بہت زیادہ حد تک مشابہ اس فن پارے کو چین کے فنکاروں نے تخلیق کیا ہے۔ یہ کوئی فرشتہ نہیں، یہ ایک مجسمہ ہے۔ فنکاروں کے اس جوڑے کو آرٹ اور حقیقت کے درمیان فن پاروں کی تخلیق کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے۔ یہ فنکار اپنے کام میں انسانی جسم سے مواد مثلا چربی وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں۔ اس کا حالیہ کام جسے فرشتہ کا نام دیا گیا ہے، چین کے دارالحکومت میں نمائش کیا گیا ہے۔ یہ ایک بوڑھی عورت کے نقش و نگار والا مجسمہ ہے جس کی پشت پر بالوں کے بغیر پر ہیں۔ زمین پر پڑے اس مجسمے نے لوگوں کو حیرت زدہ کر دیا ہے۔ یہ فن پارا سلیکا جیل، فائبر گلاس اور سٹین لیس سٹیل وغیرہ سے تخلیق کیا گیا ہے۔ اگر آپ نے اللہ کی قدرت چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی اچھی اچھی ویڈیوز آپ مس نہ کریں۔ آپ کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔